الحمد لله الذي أنزل قرآنا عربيا وهدانا صراطا سويا والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي بعث رسولا نبيا وعلى آله وأصحابه الذين سلكوا طريقا مرضيا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا مات ولد العبد قال الله تعالى للملائكة أقبضتم ولد عبدي فيقولون نعم فيقول أقبضتم ثمرة قلبي فيقولون نعم فيقول الله ماذا قال عبدي فيقولون حمدك واسترجع فيقول الله ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله وصدق رسوله النبي الأمي الكريم إذا ضاق الزمان عليك فاصبر ولا تيأس من الفرج القريب صد هزاران كيمياهك آفرين صد هزاران کیمیا حق آفرید کیمیا اے ہمچو صبر آدم ندین مکر شیطان است تاجیل و شتاب لطف رحمان است صبر و اجتناب باسیاست ہائے جاہل صبر کن خوشمدارا کن باقل ملدن جو ایمان ہو محکم کتاب مبین پر جو ایمان ہو محکم کتاب مبین پر پھر آثار ایمان کو دیکھو زمین پر برستی ہے رحمت زمین پر خدا کی برستی ہے رحمت زمین پر خدا کی رہے گی کشادہ زمین مومنی پر مسلمان پہ کیوں اب زمین تنگ تر ہے مسلمان پہ کیوں اب زمین تنگ تر ہے جو دانا ہے وہ راز سے باخبر ہے جو ایمان مسلمان سے رب چاہتا ہے جو ایمان مسلمان سے رب چاہتا ہے مسلمان کے سینے میں اب وہ کدھر ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز ومكرم برادران الإسلام اللہ جل شانہ کا فضل اور احسان ہوا اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو ایک اہم فریضہ کی ادائیگی کے لیے مسجد میں جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی اس پر اللہ کا جتنا شکر ادا کیا جائے وہ کم ہے
آج 16 اگست ہے اور سفر کی 10 تاریخ، 14 اگست کو پورے ملک میں آزادی کا جشن خوب جوش و خروش سے منایا گیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ وہ مقاصد کہ جن کے لیے اس ملک کو حاصل کیا گیا اور جس کے لیے لاکھوں لوگوں نے اپنی جانوں کی قربانی دی اور جس کے لیے ہزاروں بہنوں کی عزتیں تار تار ہوئیں، اس ملک کو حقیقت میں اس نظریے اور بنیاد پر کھڑا کر دے۔ گزشتہ جمعہ آپ نے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ اسی پر کچھ بات سنی تھی، آج بھی اسی پر چند معروضات عرض کرنی ہے۔ اور امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بات کہ انہوں نے اس آیت کریمہ کا مطلب یوں بیان کیا ہے کہ خوف سے مراد اللہ کا خوف ہے، اللہ تعالی آزمائیں گے کہ بندے کے دل میں اللہ کا ڈر خوف ہے کہ نہیں، اور اس خوف کی وجہ سے اللہ کی نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچاتا ہے کہ نہیں۔ والجو، جو سے مراد انہوں نے لی ہے صوم رمضان، کہ رمضان کے روزے مراد ہیں، کون رکھتا ہے کون نہیں رکھے گا، اللہ آزمائش کریں گے اس کے ذریعے۔ وَنَقْسِم مِّنَ الْأَمْوَالِ، اور اس کی تشریح ایک تو گزشتہ جمعہ تفسیر آپ نے سنی تھی، آج امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ جو فرماتے ہیں وہ فرماتے ہیں وَنَقْسِم مِّنَ الْأَمْوَالِ سے مراد زکوٰۃ اور صدقات ہے، کہ کون میرے دیے ہوئے مال میں سے میرے بتائی ہوئی ترتیب کے مطابق اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریعات کے مطابق زکوٰۃ ادا کرتا ہے یا زکوٰۃ ادا نہیں کرتا، اور اس کے لیے بہانے اور ہیلے تلاش کرتا ہے زکوٰۃ نہ دینی پڑ جائے، اور صدقات یہ سمجھتا ہے کہ اس سے مال میں کمی ہوگی تو فرمایا صدقات بھی دیتا ہے یا نہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے آزما رہے ہیں ہم سب انسانوں، ومن الانفس، اور تمہاری جان میں بھی کمی لا کے آزمائش اللہ کرتے ہیں، اور اس سے مراد امراض، امراض بیماری لگا کے اللہ امتحان لے رہے ہیں کہ بیماری میں مؤثر بالذات مجھے ہی سمجھتا ہے یا دوائی اور علاج کو اور ڈاکٹر کو مؤثر بالذات سمجھتا ہے۔ علاج کرانا سنت ہے، یہ مطلب نہیں کہ بیمار ہوا علاج ہی چھوڑ دے، بلکہ علاج کرانا ضروری ہے، نہیں کرائے گا اور اسی حال میں مرا تو یہ گناہگار ہوگا عند اللہ، تو اس لیے علاج تو کرانا ہے، لیکن بیماری میں اسی علاج کو اور دوائی کو مؤثر بالذات سمجھتا ہے کہ یہ دوائی مجھے ٹھیک کرے گی یا ڈاکٹر ٹھیک کرے گا، حالانکہ شفا تو اللہ کی طرف سے۔ جی دوا اسی لیے کہتے ہیں دوا سنت رسول اللہ اور شفا من جانب اللہ، شفا تو اللہ دیں گے، تو بہرحال علاج کرائے لیکن مؤثر بالذات اللہ ہی کو سمجھے۔ ومن الثمرات، اور کبھی کبھی ثمرات سے یہاں مراد اس کی اولاد لی ہے حضرت نے کہ موت الاولاد، ماں باپ زندہ ہوتے ہیں اولاد کو اللہ اٹھا دیتے ہیں، امتحان ہو رہا ہے کہ یہ کس حال میں اس سے گزرتا ہے۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا مات ولد العبد، جب کسی بندے کا بچہ مر جاتا ہے تو قال اللہ تعالی للملائکہ، تو اللہ تعالی فرشتوں سے فرماتے ہیں اقبضتم ولد عبدی، میرے بچے کے، میرے بندے کے بچے کی روح تم نے قبض کر لی اور تم نے مار دیا۔ فیقولون نام، وہ کہتے ہیں جی ہاں ان کی ڈیوٹی ہے۔ فیقول، پھر اللہ پوچھتے ہیں قبض تم ثمرت قلبی، تم نے اس کے دل کا پھل قبض کر لیا، لے لیا۔
اس کا پھل لے لیا تم نے. فیقولون, وہ آگے سے فرشتے کہتے ہیں نام جی ہاں. فیقول اللہ, پھر اللہ پوچھتے ہیں. اکثر ایسی حدیثیں آتی ہیں تو علماء کرام ساتھ ایک جملہ کہتے ہیں, اللہ معلوم ہونے کے باوجود پوچھتے ہیں. تو اس معلوم ہونے کے باوجود کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ حضرت انسان کو جب پیدا کیا جا رہا تھا, آدم علیہ السلام کو اپنا خلیفہ بنا کے اللہ زمین میں بھیجنا چاہتے تھے, تو اس وقت فرشتوں نے اعتراض کیا تھا اور انہوں نے انسان کو بھی قیاس کیا تھا جنات پر کہ جیسے ان سے پہلے جنات تھے, انہوں نے زمین میں فساد مچایا, قتل و غارت گری کی, خون خرابہ کیا, یہ بھی جا کر اسی طرح کریں گے. یہ ان کا قیاس تھا, ان کی سوچ تھی. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں, اب ان کو باور کرانے کے لیے, تم تو کہتے تو یہ غلط کریں گے, اکثر احادیث میں آتا ہے نا, تو پھر اللہ انہیں باور کرا رہے ہیں, تم تو کہہ رہے تھے یہ قتل و غارت گری کریں گے, یہ یوں کریں گے یوں کریں گے, تو میرے بندے نے کیا کہا؟ فیقولون, وہ آگے سے کہتے ہیں حمدک, تیری تعریف بیان کی اس نے, اعتراض نہیں کیا. جی ہم سب اللہ ہی کے, اسی کی طرف جائیں گے, اعتراض کس بات کا؟ واسترجع, اور اس نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا. میں بھی اللہ کا, میری اولاد بھی, آل بھی, سب ہم سب اللہ کے ہیں, اور اسی کی طرف واپس جانا ہے. فیقول اللہ, تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں فرماتے ہیں ابنو لعبدی, اب بناؤ میرے بندے کے لیے بیتن, ایک گھر, فی الجنہ, جنت کے اندر. وسمو بیت الحمد, اور اس کا نام بیت حمد رکھو, یہ حمد کا گھر ہے. تو اس لیے اب اللہ تعالیٰ دنیا میں ذہن میں پہلے سے یہ ہو کہ اللہ کی طرف سے یہ آزمائش, دنیا امتحان گاہ ہے, دنیا آزمائش کی جگہ ہے, یہاں مختلف طریقوں سے مجھے آزمایا جائے گا, اور آزمانے کے بعد اگر میں ان امتحانوں میں اور آزمائشوں میں پورا اترا تو کامیابی یقینی ہے, اور اگر وہاں ڈواں ڈول ہو گئے تو بہت نقصان ہے. تو اس لیے فرمایا کہ جب اس کے نقصان ہوتے تو ثمرات سے مراد امام شافعی رحمہ اللہ نے کیا لیا, اولاد کا دنیا سے چلا جانا. وبشر الصابرین, اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے فرمایا کہ تم صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دو. صبر علی البلایا, مصیبتوں پر صبر کرنے والے, اے نہیں ایک دیہڑے نیکی کی اور پھر چھوڑ دی, نیکی پر قائم و دائم رہنے والے, گناہ ایک دن چھوڑ دیے دوسرے دن پہلے سے زیادہ شروع ہو گئے, نہیں گناہوں سے بھی صبر کرنے والے. الذین اذا اصابتہم مصیبہ, یہ بولو گے جب ان کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو پھر کیا ہوتے, ہر وہ چیز, مصیبت کسے کہتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا, کل شیئن یوزی المومن فہو لہ مصیبہ, ہر وہ چیز جو انسان کو تکلیف پہنچائے وہ مصیبت ہے. تو جب انہیں مصیبت پہنچتی ہے, تکلیف ہوتی ہے. آج ہمارے اندر, ہمیں جب مصیبت پہنچتی ہے تو چونکہ ہمارے دل میں گالیاں ہیں تو ایک دم گال نکالتے ہیں, تو اندر میں اللہ ہو تو پھر کیا نکلے گا؟ مثلا فرض کر دیں بجلی اچانک جب بند ہوتی ہے تو ہمارے منہ سے ایک دم یا خیرے نکلتے ہیں یا گالی نکلتی ہے یا کیا کہتے ہیں, تو وہاں اسے انا للہ و انا الیہ راجعون. کوئی بھی مصیبت, یعنی جو بھی انسان کو تکلیف پہنچائے چیز, وہ اس کے لیے مصیبت ہے, تو اس وقت وہ کیا کہتے ہیں؟ جو انسان کو پہنچ گئی قالو, تو وہ کہتے ہیں انا للہ, ہم اللہ کے, اے نحن عباد اللہ, ہم اللہ کے نکے نکے بندیاں, چھوٹے چھوٹے بندے ہیں ہم اللہ کے. والعبد, اور غلام جو ہوتا ہے, عبد غلام کو کہا جاتا ہے, ہم اللہ کے غلام ہیں. اور عبد و ما فی یدہ لمولا ہو, وہ غلام بھی اور اس کے پاس جو کچھ ہوتا ہے وہ اس کے مولا اور آقا کا ہوتا ہے. تو ہم بھی اور ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ سب کس کا ہے؟ اللہ کا ہے. ہمارے مولا کا ہے, اللہ کا ہے, وہ ہمارا نہیں ہے. یہ عارضی طور پر دیا ہوا ہے آزمائش کے لیے کہ میں دیکھ کے دیکھتا ہوں کیا کرتا ہے, اور بہت سارے قارون کی طرح ناکام ہو جاتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے کہا دیو اللہ اس دیو, تو کو اللہ سن دیتے ہو جائے, نہ میں اپنے علم نل کمائے, میں نے اپنے علم سے کمایا ہے. پھر اللہ نے دسا دیا زمین میں اس مال کو, خزانوں سمیت,
خزانوں سمیت کیوں دسایا؟ اس لیے کہ یہ نہ کہے کہ اللہ محتاج ہے اور مجھے اس لیے زمین میں دسایا ہے میرے مال پہ قبضہ کرنا چاہتا تھا، اس کے مال سمیت اسے تباہ و برباد کر دیا۔ یہ نہ سمجھے کہ جی کہ اللہ کی کوئی احتیاج تھی، نعوذ باللہ، اور مجھے اس لیے اللہ نے مارا ہے، تو اس مال سمیت اللہ نے زمین میں دسا دیا۔ تو فرمایا ہم اللہ کے بندے ہیں، غلام ہیں، اور ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے وہ کس کا ہے؟ وہ اللہ کا ہے۔ فین شاء ابقاء فی ایدینا، وہ مالک ہے، ہمارے ہاتھوں میں رہنے دے اس کی مرضی، اور وہ ان شاء استرد منا، چاہے تو ہم سے لے لے، ہمارا کوئی زور زبردستی تھوڑا ہی ہے، ہمارا کوئی استحقاق تھوڑا ہی ہے۔ اللہ اکبر۔ فلا نجزا بما ہوا ملکہ بل نصبر، جو اس کی ملک ہے وہ ہم سے لے لے، ہم اس پر جزا فضا نہیں کریں گے، صبر کریں گے، صبر کریں گے ہم اس پر جی۔ اور حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بچہ بیمار تھا، تو سفر پہ جانے لگے، بیوی سے کہا اس کا اچھی طرح سے خیال رکھنا، بیمار ہے، میں سفر پہ جا رہا ہوں، تو ایسے سفر تو نہیں ہوتے تھے، ادھر گئے اور ادھر سے واپس آ گئے، کئی دن لگ جاتے تھے۔ تو سفر کے بعد جس دن واپس آ رہے تھے، اسی دن اللہ کی تقدیر تھی کہ بچہ فوت ہو گیا۔ بیوی نے خوب اسے سترا صاف کر کے اندر کمرے میں لٹا دیا، اور ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے، سیدھے سان چڑھ دے آنے نا، زوراں رونے آنے، احسان نہیں چڑھایا بیوی نے۔ گھر میں داخل ہوئے، آتے ہی پہلے پوچھا بچے کا کیا ہوا، او ماشاء اللہ بڑے آرام میں ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے بڑا سکون آرام دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، بہترین ہے۔ رات ان کے ساتھ گزاری، صبح ہوئی تو کہا ایک مسئلہ پوچھنا ہے، کہا پوچھو، کہا کوئی شخص کسی کے پاس امانت رکھے اور کچھ عرصے کے بعد وہ اپنی امانت واپس مانگنا چاہے، مانگے تو اسے دینی چاہیے یا نہیں؟ حضرت جابر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کیوں نہیں، دینی چاہیے۔ کہا دل نہ چاہتا ہو، کہا دل نہ چاہنے کی کون سی بات، وہ واپس مانگ رہا ہے، اس کی امانت ہے، تم کون ہوتے ہو دل نہیں چاہتا، دینی پڑے گی۔ کہا اچھا ایسے ہی ہے، کہا بالکل ایسے ہی ہے۔ کہا اللہ نے بھی ہمیں ایک امانت دی تھی، یہ اولاد اللہ کی امانت ہے، ذہن میں رکھنا، نعمت بھی ہے، ایک حیثیت اس کی نعمت کی ہے، دوسری امانت کی ہے، یہ دونوں کا سوال ہوگا قیامت کے دن۔ آج کل جو ہم نے شترے بے مہار کر کے چھوڑے ہوئے ہیں نا، تو یہ کل قیامت کو ہم سے پوچھو گی، والدین سے پوچھو گی، وہ تو بچے ہیں، وہ تو کچھ نہیں سمجھتے۔ آخر میں ایک دو اشارے میں کروں گا اس کی طرف، اور ملک کے بڑوں کی بات آپ کو سناؤں گا۔ تو ان کو کہا جی امانت تھی اللہ کی، اللہ نے واپس لے لیے، مانگ لیے۔ بڑا غصہ آیا حضرت جابر رضی اللہ عنہ کے، رات بھی اس نے خوب کھانا بھی کھلایا، رات بھی گزاری ہم دونوں نے، اور صبح گئے فوراً حضور کے پاس، یا رسول اللہ یہ کچھ ہو گیا۔ حضور نے فرمایا صبر کر، ثواب کی امید رکھ، تم نے رات گزاری ہے بیوی کے ساتھ، بہت اچھا، اللہ تعالیٰ تمہاری اس رات میں برکت عطا کرے۔ پھر اللہ نے برکت دی، اولاد کے ڈھیر لگائے اللہ نے۔ تو اس لیے تو اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سمجھ عطا کرے کہ جو اللہ کا ہے، ہم کون ہوتے ہیں اسے نہ دینے والے، ہم کون ہوتے ہیں دل چھوٹا کرنے والے۔ ہاں جی، تو اللہ ہم صبر کریں گے، اور فعین عشنا، اگر ہمیں وہ زندہ رکھے گا، فعلیہ رزقنا، اس پر لازم ہے کہ ہمیں رزق دے، اس نے اپنے اوپر خود لازم کیا ہوا ہے کہ میں رزق میں دوں گا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا رزق میں دوں گا، رزق کی ذمہ داری ہماری ہے ہی نہیں ہے، اس نے کہا ہے میں دوں گا، تمہاری جو ذمہ داری ہے تم وہ کرو۔ ہم نے اللہ کی جو ذمہ داری تھی اپنے ذمہ لے لی، اپنی جو ذمہ داری تھی اسے چھوڑ دیا۔ رزق اگر وہ ہمیں زندہ رکھے گا تو رزق دے گا، وَإِن مِتْنَا فَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اور اگر ہمیں موت دے دے گا، ہم مر گئے تو ہم اسی کی طرف جائیں گے، نہ کسی اور طرف تھوڑے ہی جانا ہے، اسی کی طرف ہمارا لوٹنا ہے۔ وَعِنْدَهُ ثَوَابُنَا، اس کے پاس ہمارے اعمال کا، نیکیوں کا ثواب ہے۔ وَنَحْنُ رَازُونَ بِحُكْمِ عِنْدَهُ، جو کچھ اس کے پاس ہے ہم اس کے دیے ہوئے پر راضی ہیں، اور ہم اس کی رضا کے خلاف کوئی کام نہیں کرتے۔ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اور ہم سب نے واپس اسی کی طرف لوٹ کے جانا ہے۔ اور
اقرار علی انفسنا بالحلق وخیر الرجوع الیہ تعالی، اب ہم نے واپس اللہ کی طرف جانا ہے، تو اس انا للہ و انا الیہ راجعون، جب مصیبت پہنچے، جس کی تشریح ابھی میں نے پہلے کر دی، جو شخص یہ پڑھ لے اس پر کیا ملتا ہے اس کو؟ بہت سارے فوائد ہیں، ان میں سے چند ایک کیا ہے، من حل اشتغال بہاد الکلمہ ان کلام ان لا یلیک، فوراً منہ سے نکلا انا للہ و انا الیہ راجعون، اب یہ ایسے جملے منہ سے نہیں نکالے گا جو اس کو نہیں نکالنے چاہیے، جو اللہ تعالیٰ کی شان کے خلاف ہے. مثلاً آپے سے باہر ہوا، اچانک خبر مل گئی، اسی لیے میں کہا کرتا ہوں ہر وقت تیار بیٹھے رہا کہ کسی بھی وقت کوئی بھی خبر مل سکتی ہے، باپ کے مرنے کی، ماں کے مرنے کی، بیٹے کے مرنے کی، کسی حادثے کی، کسی واقعے کی. یہ کیا بیوقوفی ہوئی کہ جی دنیا ہماری مرضی سے تھوڑی چل رہی ہے، یہ میرے رب کی مرضی سے چل رہی ہے. تو اس لیے جب اس کی مرضی سے چل رہی ہے تو ہمیں ہر وقت تیار، کسی بھی واقعے کے لیے ہر وقت تیار بیٹھے رہنا چاہیے کہ کوئی بھی خبر کانوں پہ لگ سکتی ہے. ایسا شخص پھر جزا فضا کا شکار بے صبری نہیں کرتا. پہلے کئی عرصہ پہلے آپ نے سنایا، ادھر ڈاکٹر ٹیپو صاحب ہوتے تھے، اللہ ان کی غریب کے رحمت کرے، مغفرت فرمائے، یہ سول اسپتال کے سامنے ان کا کلینک ہوتا تھا. ایک دفعہ میں ایک مریض کے ساتھ وہاں گیا تھا، شام کا وقت ہے تو وہاں ایک مریض لایا گیا، عورت تھی، کہا جی ایمرجنسی ہے، تو حضرت آپ ذرا اٹھ کے ڈاکٹر صاحب، مجھے کہا جی میں ان کو بھیجی، میں نے کہا ایمرجنسی ہے آپ ان کو دیکھیں. وہ باہر نکلے، ان کو جا کے چیک کیا تو وہ عورت فوت ہو چکی تھی. انہوں نے مڑ کے کہا یہ تو فوت ہو گئی ہے. تو وہ جو بچے بھی اس کے ساتھ تھے، اس کا خاوند بھی تھا، وہ خاوند نے مڑ کے پیچھے کہا بچو اسی ڈب گئے ہو، اسی ڈب گئے ہو، بس اتنا کہنا تھا تو پیچھے سے بچوں نے کی چیخ شروع کر دی اور کہا او او وہ اللہ تو کوئی تھا ہی ایسی مارنا ہستے، نعوذ باللہ من ذلک. کتنا خطرناک جملہ ہے. ہم بعض دفعہ دوسرے کی ہمدردی میں آ کر ایسے جملے بولتے ہیں جو ہمیں نہیں بولنے چاہیے، اس سے ایمان جانے کا بھی اندیشہ ہوتا ہے. کئی دفعہ آپ نے نہیں سنا کیا کہتے ہیں، اور مرنا جو گے نا سا، اچھا ایسا بھی کوئی دنیا میں ہے جو مرنے کے لیے نہیں ہے؟ ایسا بتاؤ کوئی جو مرنے کے لیے نہیں ہو. جی مرنا جو گے نا سا ورے مر، اس کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ نے زیادتی کی ہے، نعوذ باللہ من ذلک، کی نہ مرنا جو گے آسا. جب پیدا ہوا ہے تو اللہ نے پہلے کہا تھا موت اس کی، میں نے پیدا ہونے سے پہلے اس کی موت کا وقت لکھا ہے میں نے. اللہ اکبر، اللہ مجھے آپ کو سمجھ عطا کرے. تو اب اس نے کتنا خطرناک جملہ بولا ہے، جی ایسی اتحادہ سا مرنا. بعض دفعہ مصیبت تکلیف آتی ہے، ہم بھی بولتے ہیں آپ بھی بولتے ہیں، پرواہ ہی نہیں کرتے، اس لیے کہ ہماری اس انداز سے تربیت ہی نہیں کی گئی. ہم منہ سے بول دو جی میں مڑی تھے مصیبت آنی ہے، میں ہی تھا یہ نا. اللہ اکبر. ادھر فلسطین میں کیا کچھ نہیں ہو رہا، آج ساری امت مسلمہ ہم بے غم ہیں، کل قیامت کو ہم سب جواب تیار کریں، سب سے بڑا مجرم میں ہوں، پھر درجہ بدرجہ ہم سارے مجرم ہیں، اس کے لیے اپنے اپنے جواب تیار کریں. انہوں نے تو آج تک نہیں کہا کہ یہ مصیبت ہم ہی پہ آئی ہے، وہ تو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتے. ان کے کمانڈر کا بھی کل ایک پیغام نشر ہوا، اس نے کہا ہمیں اللہ سے امید ہے، ہم اللہ سے نا امید نہیں ہیں، ہماری مدد اللہ کرے گا، ضرور کرے گا، ہمارے جو چلے گئے وہ شہید ہو گئے. تو اصل تو نکی جی کو گالا دی ہے تو فوراً اللہ تے گلے شروع ہو گئے، اللہ پہ جی اللہ پہ گلے نہ کر، اللہ مجھے اور آپ کو بچائے ایسی جملے منہ سے نکالنے سے. تو فوراً یہ پکا لو، جو بھی مصیبت، جو بھی مکروہ چیز، ناپسندیدہ چیز نظر آئے، جسم کو پہنچے، مال کو پہنچے، اولاد کو پہنچے، جہاں بھی ہو، فوراً کہو انا للہ و انا. اور اس میں اللہ تعالیٰ نے ایسی تاثیر رکھی ہے، فوراً مرم لگ جاتا ہے، یہ فوراً دل پہ گویا کہ ایک قسم کی پٹی لگ گئی، فوراً یہ جملہ بولے. وَمِنْهَا أَنَّا تَسَلَّ قَلْبَ الْمُصَابِ، یہ تسلی دے گا مصیبت والے کے، تَقَلَّلَ حَزَنُهُ، اس کے حزن اور اس کے غم میں کمی کرے گا. اور سب سے بڑا فائدہ کیا ہوگا، وَمِنْهَا أَنْ تَقْطَعَ تَمَّ الشَّيْطَانِ،
شیطان کا طمع ٹوٹ جائے گا، شیطان نا امید ہو جائے گا اس شخص سے. کیوں؟ کہ شیطان منہ سے ایسے جملے نکلواتا ہے کہ یہ ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے. جب یہ کہہ دیا تو شیطان مایوس ہو گیا، اس کے منہ سے ایسی کوئی بات نہیں. وَمِنْهَا أَنَّهُ إِذَا سَمِعَهُ غَيْرُهُ اِقْتَدَى بِهِ، اور اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہوگا جب دوسرا سنے گا کہ گو مارو، اس سے مصیبت آئی تو اس نے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ کا، گویا کہ یہ عملاً تبلیغ ہو جائے گی، دوسرے تک بات پہنچ جائے گی کہ مصیبت پر یہ کہنا چاہیے اللہ اکبر. اور اس میں یہ بھی انہو اذا قال ذالک بلسانی، جب زبان سے یہ بات کہے گا، یتذکر بقلبہ الاعتقاد الحسن، اس کے دل میں بہترین اعتقاد جی بیٹھ جائے گا، مضبوط ہوگا، والتسلیم لقضاء اللہ کی رضا پہ راضی ہو جائے گا. اور فن المجد جو ان المصیبہ، عام طور پر جب مصیبت آتی ہے تو انسان حواس باختہ ہو جاتا ہے. اللہ اکبر. فیحتاج الی ما یذکر له التسلیم المذکور، وہ اب محتاج ہوتا ہے کہ زبان سے ایسا جملہ نکالے کہ اللہ کی تقدیم پہ اور تقدیر پہ راضی رہے. حدیث مبارکہ میں اسی لیے آتا ہے، کسی انسان کو مصیبت پہنچتی ہے، وہ آگے سے کیا کہتے ہیں؟ فیقول انا للہ وانا الیہ راجعون، اللہم اجرنی من مصیبتی، اور اے اللہ اس مصیبت پر مجھے اجر عطا فرما. مصیبت پر اجر تو ہے، اس لیے دوسری حدیث مبارکہ ساتھ میں لاؤں تو بات اور آسانی سے سمجھ آئے گی. مومن کو کانٹا بھی نہیں چبھتا، کانڈا کانڈا چبھنا کیوں دے، کانٹا بھی نہیں چبھتا یا اس سے بھی کم تکلیف ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس پر بھی اس کا گناہ معاف کرتے ہیں، اس کے درجات بلند کرتے ہیں، اسے نیکی عطا کرتے ہیں. اللہ اکبر. اور واخلف لی خیرا منہا، اور وہ آگے سے کہتے ہیں اس کا بہترین بدلے اللہ مجھے عطا فرما. الا اجر اللہ فی مصیبتی، مگر اللہ تعالیٰ اس کی مصیبت پر اجر عطا فرما دیں اور اس سے بہتر بدل عطا فرماتے. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امہات المومنین میں سے ہیں، ان کے خاوند پہلے جب جی ابو سلمہ فوت ہوئے تو حضور گئے تسلی دی اور یہی حدیث بیان فرمائی، یہ یوں پڑھا کر انا للہ وانا الیہ پوری. تو کہتی ہیں میں سوچ رہی تھی کہ ابو سلمہ سے اچھا خاوند کیسے ہوگا، اللہ اس سے بہتر عطا کرتے ہیں. تو جب حضور کے حرم میں آئی تو مجھے پتہ چلا کہ اس دعا کے کیا برکات. حضور سے اعلیٰ پھر کون ہے؟ بعد از خدا بزرگ توئی، قصہ مختصر. تو اللہ تعالیٰ نے پہلے بھی دیا تھا، اب اس نے لے لیا، اللہ تعالیٰ سے پھر مانگو. جو وہ مال تھی، اولاد تھی، کچھ بھی ہے، وہ قادر ہے آج بھی دینے پر، وہ بہتری سمجھے گا تو عطا کر دے گا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. حضرت سعید ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جو اس امت کو مصیبت میں عطا کیا گیا، جو جملے کہنے، یہ قرآن مجید کی یہ آیت، یہ انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ کسی اور کو نہیں دیا گیا، کسی نبی اور کسی کی امت کو نہیں دیا گیا. اگر دیا جاتا تو تم نے نہیں سنا یعقوب علیہ السلام کے بیٹا گم ہو گیا، یوسف علیہ السلام، او سالہ سال گزر گئے، تو اس وقت انہوں نے کیا کہا؟ انا للہ تو نہیں کہا، کیا کہا قرآن میں؟ یا صفا علی یوسف، یا صفا علی یوسف. یہ کسی کو نہیں دیا، اس امت کو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ اکبر. اولئک علیہم صلوات، ان پر صلوات من ربہم و رحمہ، رحمت، صلوات بھی رحمت کو کہتے ہیں. اور جو ان صفات کے ساتھ صبر کرنے والے ہوتے ہیں، ان صفات سے متصف ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو یہ عطا کرتے ہیں. اور وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، اور یہ ہدایت یافتہ یہی لوگ ہیں، ہدایت کے ساتھ خاص لوگ یہی ہیں، جو مشکلات میں، تکلیفوں میں، مصیبتوں میں ہر وقت ان کی طرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت اترتی رہتی ہے اور خیر اترتا رہتا ہے. اسی لیے حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں اے من ضرب بیدی لا فخذی عند مصیبہ، جس شخص نے مصیبت آنے پر اپنے چہرے کو پیٹا، ران کو پیٹا، ہے جی کپڑے پھاڑے، جیسے دوسری بات روایات میں آتے ہیں، فقد حبت اجرہ، اس کا اجر اللہ تعالیٰ ضائع کر دیتے، ختم کر دیتے.
اور کیا فرمایا؟ اے بطل ثواب ہو، اس کا ثواب چلا گیا. قیل، پھر کہا گیا، اب کچھ عرصہ پہلے، دو تین جمعے پہلے یہ بات میں نے آپ کے سامنے کہی تھی، آج اس کو پھر دہراتا ہوں. اگر مصیبت اور تکلیف اللہ کی طرف سے آئے تو اس پر کیا ہے؟ صبر ہے. اس پر کیا ہے؟ صبر ہے. اس پر صبر کا دامن ہرگز نہ چھوڑے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ لے کے آئے ہیں وہ عین عدل ہے، وہ اللہ کا انصاف ہے اور حکمت پر مبنی ہے. کہ اللہ تعالیٰ کی ایک صفت رات دن آپ سنتے رہتے ہیں، حکیم ہے. یہ جو اللہ تعالیٰ کے اسماء کے بارے میں 99 اسماء کا جو یاد کرے گا جی جنت میں جائے گا، اس کے جو فضائل آئے ہیں اس کی حکمتیں یہ ہیں. یہ اللہ کے یہ جتنے صفاتی نام ہیں یہ صرف زبان پہ یاد نہ ہو، دل و دماغ میں راسخ ہوں اور ان پر اعتقاد ہو. اللہ حکیم ہے، تو حکیم کا کوئی کام حکمت سے خالی ہوتا ہے؟ اللہ جب حکیم ہے تو اللہ کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں ہے. وہ شاہ دولہ رحم اللہ کا ایک واقعہ، قاری محمد طیب صاحب نمبر اللہ مرکزہ نے اپنے خطبات میں لکھا ہے نا، خطبات حکیم الاسلام میں، وہ کہتے ہیں ایک دفعہ ایک گاؤں میں پانی آ رہا تھا، خوب پانی چڑھ گیا، زیادہ ہو گیا اور نہر کا بند ٹوٹنے کے قریب تھا. تو دوڑے دوڑے سارے لوگ گئے شاہ دولہ کے پاس اور اس سے جا کے کہا، ادھر تو پانی بہت چڑھ گیا اور ابھی پورا گاؤں تباہ ہو جائے گا، ہلے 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 کچھ کریں. انہوں نے کہا بہت اچھا، ان کے ساتھ اٹھے چلے گئے. وہاں گئے، کہا پھاوڑا لاؤ، کوئی گینتری، کوئی بیلچا، کوئی شے آنو نا ذرا یار. وہ لے کر آئے تو حضرت نے اس بند کو کھودنا شروع کر دی. سب نے کہا حضرت یہ کیا کر رہے؟ کہا میرا رب اگر اس بستی کو تباہ کرنا چاہتا ہے تو میں کون ہوتا ہوں اس کو روکنے والا؟ یہ وہ کہہ سکتے، میں اور آپ ایسی بات نہیں کہہ سکتے. وہ جس مقام پہ کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں. پھر اگلا جملہ انہوں کا کیا ہے؟ اوے جدھر مولا ادھر شاہ دولہ، جدھر میرے رب کی مرضی ہے ادھر ہی ہم بھی ہیں، ہم اللہ کی مرضی کے خلاف چلنے والے نہیں ہیں، جیسے وہ کرے ہم راضی ہیں اس پر. اللہ اکبر. تو پھر غصے ہوئے ان کی طرف، تم مجھے اپنے اللہ سے لڑانے کے لیے لائے ہو؟ اللہ سے لڑانے لائے ہو؟ میں اللہ سے لڑوں؟ وہ چاہتا ہے کہ میں تباہ کروں اور میں کون ہوتا ہوں کہ اللہ کو کہوں تو تباہ نہ کر؟ اللہ اکبر. اللہ ہمارے حال پہ رحم کرے. تو فرمایا اگر مصیبت اللہ کی طرف سے ہے تو عین اس کے عدل اور حکمت پر مبنی، ضرور اس کے عدل اور فیجب علی یرزا لعلمی بانہ تعالی، اسے اب اس پر راضی رہے، اللہ کی تقدیر پر راضی رہے اور جائز ذرائع اور تدابیر ضرور اختیار کرے، اس سے روکا نہیں جا رہا. اور اگر وَإِنْ أَصَابَتْهُ مِنْ جِهَةِ الظَّلَمَةِ، ظالم بادشاہوں کی طرف سے آئے، کسی ظالم کی طرف سے کسی پر کوئی مصیبت آئے اور ظالم اس کو اپنا ماتحت کرنا چاہتا ہے اور اس کو مصیبت میں ڈالتا ہے، تو فرمایا فَلَا يَجِبُ عَلَيَّ أَنْ يَصْبِرَ عَلَيْهَا، اس پر صبر کرنا واجب نہیں. اب اس پر لازم کیا ہے؟ بَلْ جَازَ لَهُ أَنْ يُمَانِعَهُ، اب یہ اپنا دفاع کرے، اختیار دیتی ہے شریعت کہ اب اپنا دفاع کرے. بل یحاربہ، بلکہ اس کے ساتھ لڑے، لڑنے کی نوبت آئے تو اس سے لڑے، پیچھے نہ ہو. اور کیا کرے؟ وَإِنْ قَتَلَ بِمُحَارَبَتِهِ، اگر یہ مارا گیا کس میں؟ اس لڑائی کے اندر، یکون شہیدن، شہید ہو جائے. اب ایک شخص ہے، اس کے گھر میں کوئی گھس آیا یا اس کے مارم مستورات کی طرف ہاتھ بڑھانا چاہتا ہے، اس نے اس کے مقابلے میں کھڑا ہو گیا اور ان کے ساتھ لڑائی لڑی، اگر یہ ان کو مار دے تو اس پر کچھ بھی نہیں، یہ شریعت کا حکم ہے. انگریزاں کا کیا قانون ہے وہ مجھے نہیں پتا، وہ نہیں سی پوچھو. عدالت میں کیا چل رہا ہے میں اس کی بات نہیں کر رہا ہوں، شریعت کہتی ہے کہ نہیں، اس پر بہت سارے دلائل موجود. اور اللہ اکبر، اور اگر وہ اسے مار دیں تو یہ شہید ہو جائے گا. یہ کیا ہوگا؟ عام طور پر ہوتا ہے نا، گاڑی لے کے جا رہا ہے، جودرو آگے جی بندوق اٹھائی ہوئی دی گڑی لے بچو. اب اگر یہ شخص ان کے ساتھ مقابلہ کرے نہ اترے اور مارا جائے تو شہید ہوگا اور یہ اس کے قاتل ہوں گے، کل قیامت کو اللہ ان سے بدلہ لے.
تو اس لیے اپنی چیز کی حفاظت کے لیے جان دینا یہ کیا ہے جی. اور جو بیت اللہ کی بیت المقدس کی حفاظت کے لیے جان دے رہے ہیں ان کی شہادتیں کتنی بلند مرتبہ ہیں, سوچ سکتے ہیں کوئی؟ اللہ اکبر. اللہ مجھے آپ کو سمجھ عطا کرے. اللہ اکبر. تو فرمایا اس کے ساتھ مقابلہ کرے, دنیا والوں کی طرف سے کوئی مصیبت آئے تو اس کا مقابلہ کرنا ہے, اس میں پیچھے نہیں ہٹنا. اس پر ایک واقعہ اور ایک حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی جو روایت حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ سنے. وقال الحسن رضی اللہ تعالیٰ, حضرت حسن رضی اللہ عنہ فرماتے سمے تو جدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے اپنے نانا جان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا. یقول, وہ فرماتے تھے, یا بنی علیک بالکنو, اے بیٹے کنات اختیار کر. کیا اختیار کر؟ کنات. تجھے جتنا اللہ نے دیے اس پہ صبر کر, کنات اختیار کر. تکن من اغن الناس, ساری دنیا کا سب سے بڑا غنی تو ہوگا. وادا الفرائض, اور اللہ کے فرائض کو ادا کرتا رہے. اللہ کے جتنے فرائض ہیں جس حیثیت سے ہیں وہ سارے ادا کر. تکن من عابد الناس, تو لوگوں میں سب سے بڑا عبادت گزار ہو جائے گا, سب سے بڑا عبادت گزار. اور یا بنی ان فی الجنہ, اے میرے بیٹے جنت کے اندر شجرت, ایک درخت ہے, یقال لہا شجرت البلوا, اسے مصیبت والا درخت کہا جاتا ہے, پریشانیوں والا. یوتی باہل البلا یوم القیامہ, وہاں پر آئیں گے کون؟ مصیبتوں والے سارے اس درخت کے پاس آئیں گے. فلا ینشر لہم دیوان, اب جب وہاں پہنچیں گے, دنیا میں مصیبتیں دیکھی ہیں, تکلیفیں دیکھی ہیں, پریشانیاں دیکھی ہیں, حالات دیکھے ہیں, اب ان کا نامہ اعمال اللہ نہیں کھولیں گے, جنہوں نے کیا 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 نہیں کیا. ولا ینصب لہم میزان, ترازو بھی ان کے لیے نہیں لگایا جائے. اور کیا ہوگا؟ یسب علیہم الاجر سبا, ان پر اللہ تعالیٰ اس مصیبتوں پر صبر کی بنیاد پر بارش کی طرح اجر برسائیں گے, یوں اجر آئے گا ان پر. ثم قرا, پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور استشہاد کے پڑھا, انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب, بے شک اللہ تعالیٰ صبر والوں کو اجر دیتا ہے بغیر حساب کتاب کے, حساب کر کے نہیں. اللہ اکبر. اور تمہارے لیے حضرت فرماتے ہیں ایک حکایت پرندے ہی کی کافی ہے صبر کو سمجھنے کے لیے. کہتے ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں کا دور کا واقعہ ہے کہ ایک پرندہ تھا, اس کو ایک شخص پکڑ کر لے آیا, اپنے پنجرے میں بند کر دیا. وکان لہ صوت حسن, اس کی آواز بڑی پیاری تھی, خوبصورت آواز کا مالک تھا. اور اشتراہ رجل بالف درہم, ہزار درہم میں اس کو خریدا, بڑا خوبصورت, مجھ اچھا بول دے ہو. وجاہ طیر آخر, اب کچھ عرصے کے بعد ایک دوسرا پرندہ آیا. فساخ صیختن فوق قفسی, اس کے پنجرے کے اوپر اس نے آ کر ایک چیخ ماری, بولا. وطارا, اور وہ چلا گیا. فسکت الطیر, وہ پرندہ جو بولا کرتا تھا خاموش ہو گیا, چپ ہو گیا, خاموشی. کتنا زبردست احتجاج کا طریقہ بتایا, خاموش ہو گیا. ہستے آ کے ہونا ایسی شور کر دیں, شور نہ کر, چپ ہو جائے. اللہ اکبر. ہم چپ ہو جائیں گے پھر اللہ بدلہ لے گا. یہ جی اللہ والوں کی قسموں میں سے ایک قسم یہ ہے کہ وہ بول جاتے تاکہ اللہ کے بدلے سے یہ بچ جائے, ہم ہی اس سے بدلہ لے لیں. اللہ کی سزا بڑی سخت ہوتی ہے, تو اس لیے اللہ والے جب غصہ ہوں تو ناراض نہ ہوا کریں, ان کے غصے کے پیچھے حکمتیں چھپی ہوتی ہیں. وہ غصہ نہیں ہوں گے تو اللہ پھر پکڑے گا. من عاد لی ولیا فقد اعذنته بالحرب, دو ہی مسئلوں میں تو اللہ نے اعلان جنگ کی ہے, ان میں سے ایک میرے کسی ولی سے چھیڑنا ہے. تو جب اللہ کے ولی سے چھیڑا, اس نے آگے سے بول گیا, بدلہ لے لیا, کچھ کہہ دیا, تو اللہ کی پکڑ سے بچ گیا آدمی. اور اگر وہ خاموش ہو گیا, یہ بڑا خطرناک. اللہ اکبر, اب اللہ کی پکڑ میں آئے گا. ہائے ہائے, تو بس یہ چپ ہو گیا, پرندہ بولتا ہی نہیں. تو اب اس کی شکایت لے کر چلا گیا وہ شخص سلیمان علیہ السلام, اس لیے کہ ان کی حکمرانی تو سب چیزوں پہ تھی, بادشاہ تھے. تو
تو اج اسی کسا دی شکایت کہن کے حکمران اندر جلدے ہاں اساں اندر چھوڑ دی نہیں اگے جو جنے کھلتے تے اندر پر نہ جلیو حضرت باندے نہیں حضرت دی میٹنگ ہے ساری زندگی انیاں میٹ گئی ہیں تو خیر اب شکایت لے کے یہ واقعہ یہ بھی بتا رہا ہے کہ حاکم وقت کے پاس شکایت لے کے جانا ہے کہ جی آپ کے کارندوں سے آپ کے لوگوں سے ہمیں یہ شکایت ہے پھر اس کی چھان بین کرے اگر واقعی صحیح کہہ رہا ہے تو اس کا تدارک کیا جائے غلط کہہ رہا ہے تو اس کو سرزنش کی جائے کہ تم نے غلط بات کیوں کہی ہے بہرحال اللہ یہ استحافظ ہے بس اساں تے دین صرف یہ سمجھے مسجد میں آیا نماز پڑھ کے تو اب دین ختم صبر و خودداری دلیری حق پرستی اب کہاں رکھ لیا ایک اچھا سا نام اور مسلمان ہو گئے اساں کو پتہ مسلمانی کس شہید نا اساں آیا مسجد میں نماز پڑھ چھڑی اٹھ کے گچرے ہیں بھاجی اسی بڑے ولیا ہو گئے ہیں جی ہائے ہائے اسلام تو پورا ضابطہ حیات ہے لیکن بڑی جی کوشش کر کے دشمن نے ہمیں اس سے بڑا دور رکھا ہے میں چھوٹا سا اشارہ اس کی طرف کروں گا بس یہ واقعہ جلدی جلدی ختم کر لوں اب وشکر رجل الی سلیمان علیہ السلام سلیمان علیہ السلام کے پاس چلا گیا شکایت لے کر کہ جی میں پرندہ ہے تو 1000 روپے کا خریدے آس 1000 درہم کا وہ بولتا ہی نہیں ہے چپ ہو گیا میں نے اس کی آواز کی وجہ سے خریدا تھا حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا حاضر کرو فوراً حکم نہیں لگایا نا جی ہنستے ہوں نیکی کی سنتے ہیں تو فوراً فتوے لگ گئے سوشل میڈیا تے جی کوئی گل سنی تو تلے کمنٹ مار دین اے فتوے لان وہ جانے دو بھی تو سننا دوسرے کی بھی تو سن پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا ہوا مدعی مدعالے کی سننے کے بغیر کیسے تم فیصلہ دے دیتے ہو اور کل قیامت کو جو پکڑائے گی اس سوشل میڈیا کی وجہ سے یاد رکھنا یک طرفہ کاروائیاں ہو جاتی ہیں اور پوچھو تو صحیح اگلے کو لو یار کوئی حقیقت تک تو جاؤ مدعی مدعالے دونوں سے سنو تو سلیمان علیہ السلام نہیں آگے جو لوگ گلا مروڑو مارو نہیں بولتا تھے تو نہ آگے اس کو حاضر کر اتھے آنے سے مڑکول آن اس کو لفلم ماہذروح وہ لب لے کر آیا قال سلیمان علیہ السلام لصاحبک علیہ کا حق اے جس نے تجھے خریدا تھا اس تیرے مالک کا صاحب کا تجھ پر حق ہے نا اور تو اس کو پریشان کر رہا ہے خطہ اشتراک اب سمن انغال اس نے تیری قیمت اتنی نہیں تھی زیادہ قیمت دے کے تجھے خریدا ہے فلما سکت تو کیوں خاموش ہو گیا بولتا کیوں نہیں فقال اس نے آگے سے بڑا عجیب جواب دیا اس نے کہا یا نبی اللہ اللہ کے نبی تو قرآن میں چیوٹیاں دی گل بھی سنی نا سلیمان ہدہد دی بھی سنی نا ہاں سلیمان علیہ السلام سارے دی زبان سمجھ دیا سی ہاں جی آج کل بڑے بڑے فلاسفر آ گئے ہیں اور انہوں کو جڑا فلسفہ پڑھایا جا رہا ہے وہ کسی اور کا بنایا ہوا وہ جی کس طرح ہو گیا جی پرندے دی گل کس طرح سمجھ گئے اسی طرح سمجھ گئے جی ہاں ماں کے رحم کے اندر مجھے تجھے اللہ نے آنکھوں والا کانوں والا بولنے والا ہاں جی زبان دل دماغ گردے سمیت اندھیروں کے اندر بنا لیا اسی طرح وہ رب جن کی زبانیں بھی سلیمان علیہ السلام کو سکھا رہا تھا اللہ اکبر خیر قل له حتى يرفع قلبه عني اے اللہ کے نبی اس کو آخو مڑ کو لو دل چا چھوڑ میں تھوڑے کاری دا ہوں نا بغم ہو جا انی لا اسی خبدا ہون میں منہ تو نہ بولتا بس بڑا نا چپ ہے ختم خاموش اسی نہ بول دے یہ قوم بھی ہمیں چاہتی ہے نا یہ مولوی چو تو ایک جس دن ہم نے قسم اٹھا لی ہم نہیں بولیں گے لگ تو میں پتہ چل جائے گا ہم بھی قسم اٹھا سکتے ہیں کہ ہم آج کے بعد نہیں بولیں گے اللہ نہیں بولتے ما دم تو فی القفص جب تک اس پنجرے میں ہوں میں نے نہیں بولنا قال لم کیوں نہیں بولے گا پنجرے میں کیوں نہیں بولے گا قال لأن سیاخی کان من الجزاء الی الوطن اس لیے کہ میرا بولنا تو اپنے وطن کے لیے تھا میں چیخے مارتا تھا میں روتا تھا میں بولتا تھا اور کس کے لیے اپنے وطن کے لیے اپنی قوم کے لیے والاولاد اور اپنی اولاد کے لیے وقال علی ذالک الطیر او بڑا خاندانی پرندہ آیا نا اسن آ کے مکو آخیا انما حبسک لاجل صوتک تو کو ڈکی دا تیری آواز کی وجہ سے
تو قیدی اپنی آواز کی وجہ سے ہے، پھنس کو چپ ہو جا، خطہ تنجو، یہاں تک کہ تو نجات پا جائے گی۔ ہائے ہائے، فقال سلیمان علیہ السلام للرجل، سلیمان علیہ السلام نے اس شخص سے کہا، ما قالت تیر، جو کچھ پرندے نے کہہ دیا تھا، وہ تو نہیں سمجھ رہا تھا۔ سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، تو نے جو اپنے پرندے کی شکایت لے کے دعویٰ کیا تھا، پرندے نے اس کے جواب میں یہ کہا ہے۔ اللہ، فقال الرجل ارسلہ یا نبی اللہ، اس شخص نے کہا، اے اللہ کے نبی اس کو چھوڑ دیجئے، فإنی کنت احبسہ لصوتی، جب یہ بولے گا نہیں، اس نے فیصلہ دے دیا ہے، تو میں نے تو اس کی آواز کی وجہ سے اسے قید کیا تھا۔ فآتاہ سلیمان علیہ السلام الفدرم، سلیمان علیہ السلام نے اپنی طرف سے 1000 درہم اس شخص کو دیے۔ اسی مقدمہ کہن کے جلاں تھے، اساں کو لو کہندے ہونے، کہندے نہیں کہندے، سچ دس اجا تک حکومت سن، پیسے دیتے نے اس مقدمے نے، ہاں جی، خطا کے فوٹو سٹیٹ بھی تو کرال کے آن، تے کاربن بھی تو آن، تے پن بھی تو آن، تے سارا کچھ تو آن، کدو تک ان انگریزاں دے غلام رہ سا یار۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ اس کا اس مقدمے پہ جیز اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اب چونکہ پرندہ تو نہیں دے سکتا تھا نا، تو حکومت کس کی تھی؟ سلیمان علیہ السلام کی، انہوں نے اس کا نقصان پورا کر دیا۔ کدو تک انہیں پیچھے نعرے مار سو، اے مسلمانو، اللہ کا واسطہ، جاگ جاؤ، اللہ کا واسطہ، جاگ جاؤ، ہماری نجات سوائے اسلام کے کہیں نہیں ہے۔ یا تو اسلام کا یہ پٹا اپنے گلے سے نکال دو، پھر مزے کرو، دنیا بن جائے گی، وعدہ کرتا ہوں دنیا بن جائے گی۔ اللہ اکبر، لیکن آخرت کا تما نہ کرنا، لیکن رحمان بھی راضی، شیطان بھی راضی، ایک ہم نہیں ہوتا، نہ دنیا اسی نہ آخرت اسی، جس کے تماشے ملک کے طول و عرض میں ہم دیکھ رہے ہیں، رات دن ہمیں نظر آ رہا ہے۔ خیر، 1000 درہم دیے، ثم ارسل الطیر، پھر پرندے کو، پہلے 1000 درہم دیتے ہیں، پھر پرندے کو چھوڑا ہے۔ قابل غور باتیں ہیں نا، ان میں سے تو بڑے سبق نکلتے ہیں، افسوس میرے پاس وقت نہیں ہے۔ پھر چھوڑ دیا اس کو، اور ثم تارا، اوڑ ریا، وساہا، پھر اٹھے، اٹھتے جل کے اس چیخ ماری، اور پھر کیا کیا، سبحان من صورنی، پاک وہ ذات جس نے مجھے تخلیق کیا ہے، یہ صورت عطا کی ہے، وفی الہواء یطیرنی، اور ہوا میں مجھے اڑنے کی صلاحیتیں عطا کی، میں ہوا میں اڑتا ہوں، اور ثم فی القفص صبرنی، اور قید کے اندر اس نے مجھے صبر عطا کیا ہے۔ پاک وہ ذات، پاک وہ ذات، اس لیے دنیا میں کوئی بھی جانور، کوئی بھی پرندہ مشرک نہیں ہے، مشرک انسان ہی ہے، جناب کوئی جانور مشرک نہیں ہے، کوئی پرندہ دنیا میں مشرک نہیں ہے، ساری مخلوق میں اللہ کی کوئی مشرک نہیں ہے سوائے حضرت انسان کے۔ اسی انسان شرک بھی کر دیں نا، وہ فلانا کرسی، فلانا دیسی، فلانا ایسا ہوگا، اللہ مجھے تجھے سمجھ عطا کرے۔ پھر ثم قال سلیمان علیہ السلام، ان الطیر ما دام فی الجدا، جب تک یہ چیختا چلاتا رہا، لم یفرج عنہ، وہ اس سے چھٹکارا نہ پا سکا، فلما صبر، جب اس نے صبر کیا، فرج عنہ، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے کشادگیاں کر دیں۔ ومثل ھذا فی الحقیقہ الی اشارۃ للفناء نصاف النفس، نفس کی خواہشات جب تک ہوں گی، ہم نہ شیطان کی قید سے بچ سکتے ہیں، اور نہ اپنی نفسانی خواہشات سے بچ سکتے ہیں۔ اگر چاہتا ہے کہ میں کیا کروں، میں ان سے، تو اپنے نفس کے گلے پہ چھری چلانی پڑے گی، خواہشات کو چھوڑنا پڑے گا، اور شیطان کی مخالفت کرنی پڑے گی، پھر اللہ تعالیٰ حقیقی آیات عطا فرمائیں گے، زندگی عطا فرمائیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ جی، اس پر پھر مولا روم نے بہت کچھ آگے اشعار لکھے، اب اس طرف جانے کے لیے میرے پاس وقت نہیں، میں نے خطبے میں اشعار پڑھے تھے جی، عربی کے بھی ہیں، فارسی کے بھی ہیں، وہ بھی آپ کا میری طرف ادھار ہے، کوشش کروں گا آئندہ اسی کے ساتھ آگے جو بات ہوگی ملاؤں گا۔ بہرحال ایک اردو کے شعروں میں ایک میں نے پڑھا تھا، مسلمان پہ کیوں اب زمین تنگ تر ہے، مسلمان پہ آج زمین کیوں تنگ ہے، جو دانا ہے وہ راز سے باخبر ہے، جو دانا ہے انہیں پتہ ہے کہ کیوں تنگ، جو نادان ان کڑیاں نچائیاں، ادھر دوڑے ادھر دوڑے، شراباں پیتیاں، رم توباں کیوں نہ کے لگی، یہ تنگ ہم پہ کیوں ہے وہ جانتے۔ اس غلامانہ ذہنیت کا سبب لاڈ میکالے تھا، یہ اس کا وضع کردہ نظام تعلیم،
تو خفا ہوتا ہے تو ایک واری نہ 110 واری خفا ہوا. ہم قوم کی ہمدردی میں باپ کہتے ہیں کسا کو سمجھ آندی ہے تو فب یاد نہیں آندی, اپنا کم کرے. ہماری ذمہ داری ہے جو حق سچے انہیں بتا دیں. یہ اس کا وضع کردہ نظام تعلیم ہے. ذرا تھوڑی سی اپنی اس نوجوان نسل کو اپنی تاریخ تو بتاؤ یار, ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے, ہم کون لوگ تھے, ہم کیا تھے, ہماری تعلیم کیا تھی, ہم کون تھے, انگریز کو اندھیروں سے نکالنے والے ہم تھے. یہ آج تک بتایا گیا آج ایسا تھا انگریز اور ساری ترقیاں انگریزاں دی نا. اچھا ٹھیک ہو گیا. جس کے نفاذ کا مقصد یہ تھا کہ فرنگی تعلیم کے ذریعے ہندوستانیوں کو ذہن کا فرنگی بنایا جائے, ذہنی فرنگی. اور یہی وجہ ہے کہ آج کا مغربی طرز تعظیم یہ کا تعلیم یافتہ طبقہ مسلمان ہونے کے باوجود ان چند باتوں پہ غور کرنا, اس کے لبے لوجے پہ غور کرنا, اس کی رات دن کی گفتگو پہ غور کرنا, سب سے پہلے اسلام اور اسلامی قوانین کو موجودہ دور میں ناقابل عمل تصور کرتا ہے. وہ کہتے ہیں آج اسلام کی ضرورت اور اس کے قانون آج نہیں چل سکتے. یہ اس کے دماغ میں کس نے بٹھایا ہے؟ یہ لاڈمی کالے کے نظام نے بٹھایا ہے. نمبر دو, پردے کو وہ عورتوں پر ظلم کہتا ہے. پردے کو عورت پر کیا کہتا ہے؟ اللہ تو بے پردگی کو ظلم کہتا ہے, یہ پردے کو ظلم کہتا ہے. اب مجھے بتانا اس لاڈمی کالے والے نظام تعلیم کے تعلیم یافتہ کی مانوں یا رب کی مانوں؟ ہمیں بھی کچھ بتاؤ دنیا والوں, تمہیں اللہ کا واسطہ ہے ہم اللہ کی مانیں یا انگریز کے پڑھائے ہوئے تمہیں جو سبق ہیں ہم تمہاری مانتے پھریں. اللہ نمبر تین, حدود کو ظالمانہ سزائیں کہتا ہے. حدود کو کیا کہتا ہے؟ چور دہاٹ کپڑا کپنا. تھوڑے ملک میں چوری ہوگی تو دیکھے گئے سی نا, دو چار قاتلوں کو ٹنگنا ذرا, ان کی گردن اڑانا, دیکھیں کون کیسے قتل کرتا ہے. آج تو کسی کی مرغی مارنی مشکل ہے, آدمی مار دینا بڑا آسان ہے. یہ کیوں ہے؟ یہ قرآن سے بھاگنے کا نتیجہ ہے, یہ اسلامی قوانین سے بھاگنے کا نتیجہ ہے. نمبر چار, وہ کہتے ہیں مدارس علماء اور طلباء کو پاکستان کی معیشت پر بوجھ سمجھتا ہے. کیا سمجھتا ہے؟ یہ معیشت تو بوجھ ہے. نہ نہ, یہ پر تو سب گجڑی عیاشیاں اللے تللے, ایک ایک افسر کو لکھاں روپے جڑے ملتے ہیں, ان کی کروڑوں روپے کی ایک ایک گاڑی, وہ تو بوجھ ہے ہی نہیں. بوجھتے بےچارے زکات جنہوں کو لوگ آن کے دے دیں, بوجھتے ہیں. بوجھ تو مدرسہ ہے, بوجھ تو مولوی ہے جس نے ہزاروں تیرے ملک تعلیم یافتہ کیے انہیں. اور مجھے بتا قرآن سے بڑی کوئی تعلیم ہے؟ یہ منہ نالا سی سارے آخدے ہیں تو باہر نکلے نہ ہو, وہ فلانی انگریزی, فلانی کیمسٹری, فلانی فزک, ادھر منہ سے کہتے ہیں تو پھر ماننا کہ قرآن سے بڑا تعلیم یافتہ, جس کو قرآن آتا ہے اس سے بڑا تعلیم یافتہ کوئی نہیں ہو سکتا. یہ منافقانہ چال کیوں ہے؟ یہ دو نمبری کیوں ہے ہمارے اندر؟ ہم منافقوں والی بولیاں کیوں بولتے ہیں؟ اور ہائے ہائے, نمبر پانچ, جہاد کو دہشت گردی کہتے ہیں. اون حماس والے دہشت گرد ہیں, اسرائیلی بالکل صحیح کر رہے ہیں. یہی ہے نا, آج بہت ساروں کا دماغ یہ کہتا ہے کہ حماس والے دہشت گرد ہیں, اور وہ اسرائیلی جو معصوم بچوں کو بھی جی تڑپا تڑپا کے مار رہے ہیں وہ بڑے تہذیب یافتہ ہیں, بڑے اچھے لوگ ہیں, اسرائیلی درندے اچھے ہو گئے. اور جو جن حماس کے پاس ان کی عورتیں آئیں تو ان عورتوں نے بھی ان کی جا کے تعریفیں کی کہ کسا جنے اک چاہ کے اندر نہیں دیکھے. تمہارے قریب افغانستان میں ایک برطانیہ کی صحافی عورت نہیں آئی تھی؟ اس کی کتاب میرے پاس موبائل میں محفوظ ہے, وہ میں نے پڑھی ہے کچھ, اس کی جا کے دیکھنا اس نے کیسے تعریفیں کی ہیں اور پھر اسلام قبول کیا ہے. اسلام تو یہ ہے, یہ مجھے جی ہندو کے پیچھے, یہودی اور عیسائی کے پیچھے چلنے والا اسلام سمجھائے گا کہ اسلام کیا ہوتا ہے؟ آج کے مسلمان پہ تف ہے کہ وہ یہودی کے پیچھے چلنے والے سے اسلام سمجھنا چاہتا ہے, عیسائی کے پیچھے جانے والے سے اسلام سمجھنا چاہتا ہے. اللہ اکبر. اور آگے جاتے, مروجہ فرنگی نظام تعلیم اور نظام قانون نے مسلم قانون دانوں اور تعلیم یافتہ طبقوں کو اسلام اور اس کے عالمگیر فلسفہ حیات سے منحرف بنا کر لادین تعلیمات کا دل دادا بنا دیا, لادین تعلیمات کا دل دادا بنایا. ڈاکٹر تنزیل الرحمان, مڑیاں گلا نہیں نا, اچھا میں اپنی گلاں لا مکو مکو آندا ہی کچھ نہیں, میں بڑوں کی باتیں دیکھتا ہوں. ڈاکٹر تنزیل الرحمان یہ کون ہے؟ سابق جج سندھ ہائی کورٹ لکھتے ہیں, سابق جج سندھ ہائی کورٹ.
وہ لکھتے ہیں انگریزی نظام تعلیم نے کالجوں اور یونیورسٹیوں میں کون سا اسلام باقی چھوڑا ہے؟ انگریزی نظام تعلیم نے کالجوں اور یونیورسٹیوں میں کون سا اسلامی نظام باقی چھوڑا ہے، کون سا اسلام باقی چھوڑا ہے جو وہاں کے فارغ التحصیل قانون کے میدان میں انگریزی اور امریکی نقطہ نظر پیش کرنے کے ساتھ اسلامی نقطہ نظر بھی پیش کر سکے؟ تعلیم تو اس کو کہتے ہیں نا کہ وکیل کھڑا ہوتا جج کے سامنے اور کہتا امریکہ کا نظام قانون یہ ہے، برطانیہ کا یہ ہے، فرانس کا یہ ہے، کینیڈا کا یہ ہے، اور اسلام کا نظام قانون یہ کہتا ہے، تب کمال مانتے نا کہ تم تعلیم یافتہ ہو، کہ تم نے اسلام کو سب پر فوقیت پہ ثابت کر دیا کہ اسلام کا قانون آج کے انسان کے جیسے 14 صدیاں پہلے کے انسان کا نجات دہندہ تھا، آج بھی اگر نجات انسانیت کو دے سکتا ہے، میں پوری انسانیت کی بات کر رہا ہوں، صرف مسلمان کی نہیں، جو اس انسانیت میں کافر بھی آ گئے ان کو بھی اگر نجات چاہیے تو انہیں اسلام کے عادلانہ نظام کے نیچے آنا پڑے گا، اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی راستہ نہیں۔ اور آج اتنا عرصہ گزرنے کے باوجود کم و بیش وہی صورت برقرار ہے۔ کم و بیش کون سی کتاب میں؟ کتاب کا نام لکھ لے اپنے پاس، مجموعہ قوانین اسلام جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 342 پہ حضرت نے یہ بات کہی ہے۔ اور بھی بہت سارے وکلاء، انگریز وکلاء، ججوں کی بھی بہت سارے باتیں ہیں، لیکن میرے پاس وقت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سمجھ عطا کرے، ہمارے بڑوں کو بھی سمجھ عطا کرے، اور تعلیم تعلیم کے نام پر جو اس آنے والی نسل کو غلام بنا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں بھی سمجھ عطا کرے کہ آنے والی نسلوں کو تعلیم کے نام پر غلام نہ بناؤ، انہیں حریت کے سبق سکھاؤ کہ حریت کیا ہوتی ہے، آزادی کیا ہوتی ہے، اور اسلام کیا کہتا ہے۔ اور اسلام ہی ہماری شان بھی ہے، آن بھی ہے، جان بھی ہے۔ اور آج کل جو فلسفہ ہے، سائنس ہے، معاشیات ہے، سیاست ہے، عمرانیات ہے اور نفسیات ہے، قانون اور اصول قانون جو آج بچوں کو کالجوں میں پڑھایا جا رہا ہے، مجھے بتا وہ اسلام والا پڑھایا جا رہا ہے یا انگریز والا؟ اس واسطے پھر لفظ سیاست کا معنی پوچھو تو وہ کیا کر دے، انہیں منافقت ہے۔ پڑھے لکھوں سے پوچھا، ریٹائر ہو گئے بڑے بڑے عہدوں سے، میں نے ان سے پوچھا، میں سیاست کا معنی دس، گلا نہ کرو، یہ مولوی ممرد ہے کہ سیاست کر دے، میں سیاست لفظ سیاست کا معنی بتاؤ، اگو اقدام آتے منافقت، مگر بہت اچھا، دعا آتے جی جھوٹ، تریات فراڈ، مگر واہ واہ، میں ان کی بات مانوں جن کو لفظ سیاست کا معنی نہیں آتا؟ اور مجھے یہ بھی بتاؤ کون سی زبان کا لفظ ہے۔ تو مجھے بتا، بچوں کو سکھایا ہی نہیں گیا، انہیں فلسفہ کون سا سکھایا گیا؟ انگریز کا فلسفہ سکھایا گیا، اسے معیشت انگریز والی، گویا کہ اسلام میں ان چیزوں کے لیے کچھ ہے ہی نہیں ہے، تو وہ پڑھایا ہی نہیں گیا ہے۔ کالج میں اسلام بھی ہو، سائنس بھی ہو، آگاہی علم و شعور ہمارا مقصد ہے، میں دشمن نہیں ہوں، میں کہتا ہوں ایسی تعلیم، ان کی بھی تعلیمیں ساری حاصل کر، لیکن جب اسلام کی بات آئے تو میرا تعلیم یافتہ طبقہ ان کے نظام کی خامیاں بیان کرے اور اسلام کی خوبیاں بیان کرے، پھر میں کہوں کہ بیوروکریٹ ہے، پھر میں کہوں افسر ہے، پھر میں کہوں یہ جج ہے، پھر میں کہوں کہ یہ وکیل ہے، یہ میرے ملک کا اثاثہ ہے، یہ میرے ملک کا سرمایہ ہے، اس لیے کہ اس نے ساری دنیا کے نظاموں کو سیکھنے کے بعد اسلام کی فوقیت ان پہ ثابت کر کے چھوڑی ہے۔ اللہ مجھے تجھے سمجھ عطا کرے۔ میں کہتے کیا پدی کیا پدی کا شوربہ، اللہ فضل کرے، علامہ اقبال چنگا جانا آسا کہ مندو، علامہ اقبال رحمہ اللہ، ہاں جی، ان کے او پوری نظم میں سے آخری شعر میں صرف کہہ دیتا ہوں، یورپ کی غلامی پہ رضا مند ہوا تو، یورپ کی غلامی پہ رضا مند ہوا تو، مجھ کو گلا تجھ سے ہے یورپ سے نہیں ہے، مجھ کو گلا تجھ سے ہے یورپ سے نہیں ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ایک دو اعلان سنیں، ایک اعلان تو یہ ہے کہ زور کا وقت 2:45 ہو گیا، لہذا آئندہ سے ہم جمعہ بھی 2:45 پڑھیں گے، ٹھیک ہو گیا نا؟ انشاءاللہ یہ نوٹ کر لیں، آئندہ سے جمعہ بھی، دن اب چھوٹا ہو رہا ہے تو 2:45 انشاءاللہ پڑھیں گے۔ دوسرا اعلان، آپ نے سنا ہوگا ادھر کشمیر کی حکومت نے کیا کیا ہے، مساجد پہ 200 یونٹ بجلی کے معاف کر دی، سنیے، انہیں ہر مسجد پہ 200 یونٹ مفت فری ہے بجلی مسجد دی،
ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਮਸਜਿਦਾਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਘਰ ਨਹੀਂ, ਬੜਾ ਹੁਕਮਰਾਨਾਂ ਕੋਲ ਸਵਾਲ ਹੈ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਹੈ ਅਲੀ ਸੀ ਜੇ ਕਿ ਯਾਦ ਤੱਕ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਹਕੂਮਤ ਹੈ, ਮੁਕ ਇਸ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸਰੋਕਾਰ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਹਨ, ਇਸਲਾਮੀ ਜਮਹੂਰੀਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਹਨ, ਔਰ ਇਹ ਅਫਸਰ ਹਨ ਸਾਰੇ ਇਸਲਾਮੀ ਜਮਹੂਰੀਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਨਾ, ਅਤੇ ਮਸਜਿਦਾਂ ਇਸੀ ਮੁਲਖਾਂ ਵਿੱਚ ਹਨ ਨਾ, ਬਾਹਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ। ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਤੁਮ ਐਸਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ? ਔਰ ਲੋਕੋਂ ਕੋ ਬੜਿਆਂ ਬੜਿਆਂ ਜਿਨ ਦੀ ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਏ ਮਾਵਾਰਾ ਮਹਾਨਾ ਤਨਹਾਏ ਹੈ, ਉਨਕੋ ਮੁਫਤ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਮਸਜਿਦ ਕੋ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ? ਮਸਜਿਦ ਕੋ ਵੀ ਤੁਮ 200 ਯੂਨਿਟ ਫਰੀ ਕਰ ਦਿਓ, ਅੱਲਾ ਤੁਮੇ ਜਜ਼ਾਏ ਖੈਰ ਦੇਗਾ। ਇਹ ਕਰਨਾ ਨਾਲ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਕਮੀ ਆ ਗਈ ਤਾਂ ਆ ਕੇ ਸ਼ਿਕਾਇਤ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਪੈਸੇ ਮੁਝ ਸੇ ਲੈ ਲੈ, ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਬੜੋਤਰੀ ਹੋਗੀ। ਤੁਮ ਅੱਲਾ ਕੇ ਘਰ ਕੇ ਸਾਥ ਅੱਛਾਈ ਕਰੋਗੇ, ਅੱਲਾ ਤੁਮਹਾਰੇ ਸਾਥ ਅੱਛਾਈ ਕਰੇਗਾ। ਔਰ ਰਜੇ ਸਾਹਿਬ ਬਤਾ ਰਹੇ ਥੇ ਆਤੇ ਹੋਏ ਬਿੱਲ ਬਿਜਲੀ ਕਾ ਆਇਆ ਹੈ, ਕਿਤਨਾ ਜੀ? 65,000 ਰੁਪਏ ਸੇ, ਹਾਂ 65,600 ਤਾਂ ਕੁਝ ਨਾ। ਤੋ ਉਸਕੇ ਲੀਏ ਸਾਥੀ ਜੋ ਤਾਵਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੇ, ਅੱਲਾ ਜਜ਼ਾਏ ਖੈਰ ਦੇਗਾ। ਔਰ ਅੱਜ ਉਸਕੀ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਮੈਂ ਆਖਰੀ ਤਾਰੀਖ ਨਾ ਹੁਆ ਤੋ ਅਗਲੇ ਮਹੀਨੇ ਜੁਰਮਾਨਾ ਲਾ ਕੇ ਪੈਚ ਸਨ, ਉਹ ਵੀ ਅਸਾਂ ਨਾ ਦਿੱਤੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਅਗਲੇ ਮਹੀਨੇ ਆ ਕੇ ਕੱਪ ਸਨ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਅਰਮਾਨਾ ਮੈਂ ਕਿਹੜੇ ਦਿਹਾੜੇ ਕੱਪਣ, ਹਾਂਜੀ ਕਿਹੜੇ ਦਿਹਾੜੇ ਬਿਜਲੀ ਇਸ ਮੁਲਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਮੁੱਕੇ ਜੀ, ਸਾਰੀਆਂ ਆਰਾਮ ਤੋਬਾ ਮੁੱਕਣ, ਹਾਂਜੀ ਜੀ ਜੀ ਬਿਜਲੀ ਮੁੱਕੇ ਜੀ, ਆਰਾਮ ਤੋਬਾ ਮੁੱਕਣ। ਜਦ ਤੱਕ ਬਿਜਲੀ ਹੈ ਨਾ ਆਰਾਮ ਤੋਬਾ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਣਾ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਲਿਖੇਗਾ ਕੱਲ੍ਹ ਕੇ ਹਸਰਤ ਦੁਨੀਆ ਕੀ ਹਿਸਟਰੀ ਮੇਂ ਅੰਧੇਰ ਹੋ।